علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. ماشاء اللہ یہ مال سیل ہو گیا اور یہ بکھر جائے گا کاشف بھائی کے پاس، تو آپ کی ملاقات کر رہے ہیں. السلام علیکم کاشف بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو تو بے سٹے، کیا حال ہے بھائی؟ آپ کا نام کیا ہے؟ عمران. اور کیا حال ہے کاشف بھائی؟ ٹھیک ہو تو بے سے ٹھیک ہے. تو کاشف بھائی کہاں سے آئے ہو؟ سر میں بکھر سے آیا ہوں. بکھر سے کتنے جانور لیے؟ 14 بکری، 3 بچوں کے ساتھ اور باقی یہ پٹھے ہیں. میں نے یہ اتنا 14 نگ ہیں سر. ٹوٹل 14؟ ہاں جی. تھوڑا اس سائڈ پہ آ جانا، تھوڑی لائٹ ہے نا دھوپ. اچھا اچھا. آپ کا بکرا بریڈر بھی صحیح نہیں نظر آ رہا. ادھر ادھر عمران بھائی سیدھا اس کے جھالر دکھاؤ نا بکرے کا. آپ یہ دیکھیں ماشاء اللہ ایک بریڈر لیا ہے کاشف بھائی نے، اور اس کی جھالر آپ چیک کریں، اور جو اس کی کوالٹی ہے ماشاء اللہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور جو جانور وہ کھڑے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، بالکل ایک نمبر چیز ہے. آج کاشف بھائی کیا طریقہ ہے؟ آج جمعے کا روز ہے ماشاء اللہ، اور 31 مئی ماشاء اللہ. تو کیسا محسوس کیا کاشف بھائی؟ تو صابر بھائی یقین مانے بڑا مزہ آیا، ہم بہت مطمئن ہو کے جا رہے ہیں. صحیح ہے، اب کی بار کا تھوڑی خریداری کی ہے لیکن اگلی بار اور زیادہ خریداری کریں گے، اور ہم اور لوگوں کو بھی جا کے بتائیں گے کہ یہاں صابر بھائی سے آگے خریداری کریں. تھوڑا سا ادھر آ جاؤ، وہ تھوڑے وہ آ رہے ہیں نا دبے. میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ بھائیو مطمئن ہو کے آؤ. لوگ اصل آگے ڈرتے ہیں نا کاشف بھائی. ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بڑا یہ بلوچ ہے، بلوچوں کا علاقہ ہے، لیکن ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے. ادھر کتنا جانور ہے؟ بے تحاشا جانور ہے سر، آپ چن کے اپنی مرضی. نہیں، کتنا عرصہ ہو گیا آپ کا ویڈیو دیکھتے دیکھتے؟ میں تو 8 مہینے سے ویڈیو دیکھ رہا ہوں صابر بھائی کی. پہلو پہلی کون سی ویڈیو دیکھی تھی برار بھائی کے ساتھ؟ جب پہلی ویڈیو بنائی تھی نا برار بھائی نے ان کی صابر بھائی کی، تو میں نے وہ ویڈیو بھی دیکھی تھی، اور اس کے بعد سے میں ان کی تمام ویڈیوز دیکھ رہا ہوں. ساری ویڈیوز میں نے دیکھی ہیں. ماشاء اللہ بہت اچھا. آپ آن لائن منگوا رہے تھے، میں نے کہا آپ خود آن لائن میں، آپ کو پتا فراڈ چل رہا ہے سارا. صابر بھائی کو میں نے تو کہا تھا کہ آن لائن بھجوا دیں، پر انہوں نے کہا کہ آپ خود آ جائیں، تو آپ چن کے مان لیں گے زیادہ بہتر ہوگا. یار آن لائن میں فراڈ یہ ہوتا ہے، موبائل ہے اور بکرا. یہ دیکھنا یہ کتنا بڑا لگ رہا ہے، اس کا کان چھوڑو نا. ادھر دیکھو کاشف بھائی کیمرے پہ، بڑا لگ رہا ہے، اور اس کا چھوٹا کر دیں گے. یہ دیکھیں سر یہ، اور یہ ایک یہ ہے. دوسری بات یہ ہے، ایسے بیٹھ کے پکچر بناتے نا شیر کی طرح لگتا ہے. وہ دیکھنا اقبال بھی کھڑا، چھوٹا قد لگ رہا ہے، بکرا بڑا لگ رہا ہے. لوگ اس طرح کرتے ہیں نا، اس لیے میں کہتا ہوں جو بیٹھ کے تصویریں بناتے ہیں نا جانور. نہیں نہیں وہ نہیں ہے، اس سے بہتر ہے نا آپ آئے نا اپنی مرضی سے لیے نا اپنی پسند کا جانور، وہ اچھی بات ہوتی ہے. تو یہ دیکھیں نا، یہ گجرات سے ہے، انہوں نے 50 جانور لیے. یہ ٹرک ابھی لوڈ کرے گا انشاءاللہ، یہ آپ دیکھیں تقریباً 47-50 کے قریب ہیں، انہوں نے بھی لیے ہیں. یہ گجرات جائیں گے، ان کی بھی ویڈیو بنائیں گے. لوڈ کرو یار کاشف بھائی کا مال. رام نل بسم اللہ. یار آپ نے ایڈریس نہیں بتایا کاشف بھائی، کہاں پہ سیٹ اپ ہے؟ ضلع بکھر، مین ضلع بکھر میں آپ انٹر ہو نا، جی محلہ حبیب ٹاؤن آتا ہے. کسی سے پوچھے نا پورا ایڈریس بتاؤ نا، جو پورا ایڈریس ہو اپنے. جانور آئیں گے نا دیکھنا دوست کوئی. جی محلہ حبیب ٹاؤن چک نمبر 34 BTD. اچھا ماشاء اللہ صحیح ہو گیا، زبردست. یہ ماشاء اللہ آپ کے سامنے سارے مال لوڈ ہو رہے ہیں، اور بالکل کم پرائس میں اور خوبصورت. یہ دیکھیں نا نکرے جانور لیے، کوئی ڈاؤٹ، کسی کو داغ دھبا نہیں ہے. چن چن کے لیے ہیں، یہ بریڈنگ کے طور پہ لیا ہے بریڈر. یہ ڈبل ہڈی میں ماشاء اللہ، اس کی ٹانگیں دیکھیں، اور ماشاء اللہ ضرور پڑھنا، اتنی خوبصورت چیز ہے. کان چھوڑے بھائی بکرے داوئے، کان چھوڑے کاشف بھائی. اس کو جو ہے نا نظر بٹو بنانا، یا اس کو کالی ڈوری باندھنی ہے بکرے کو، لوگ نظر لگا دیں گے نا. اور اس کو نہلانا لازمی ہے، اس کی کلر پھر دیکھنا، اس کی جو کوالٹی ہے نا ماشاء اللہ خوبصورتی ہے. یہ بھی ٹرک تھوڑی دیر تک انشاءاللہ لوڈ کریں گے، وہ الگ ویڈیو بنائیں گے. چل یار چل. ابھی تو تقریباً اس کی 6-7 ماہ عمر ہوگی اس بکرے کی. چل یار چل، آرام آرام نال پلا لی یار، لازمی سٹے نا کاشف بھائی. یار کل جرا بھائی نہ آیا، کل والی ویڈیو تو ایڈیٹ پتہ ڈیٹ ہوں کہ 18 جانور، تو وہ رستے دے تو شاید وہ پلالی کو کوئی بھا لگ گیا.
چھ بکرے شدے اتھے مر گئے سڑ گئے تے چار بکرے تے او کہ سگریٹ سٹی یا ماچس دی تیلی نا اے جویں مال لڈا کھڑے اوے میں لڈے کھڑا کل فون کیتے میں تو شدا پریشان تھیا پے وا کل لاہور دے رود نہ پتہ کی میں کوئی یاد نہیں ہے پتہ نہیں سٹے دے رہا ادائے رے او کل شدا رونا تھیا پے سنا جا پلا لی نا او سگریٹ کہیں سٹی ہے یا پینے بیٹھا پیچھے آئی ہے او مال چھ پار ہو سکتا ہوں جی ویندی پے کبھی کوئی سٹ سڑ گئے چھ سڑ گئے بے جڑے زخمی ہیں شدے کل جو ہے نا ایک دوست آئے تھے جو کل لاہور والی ویڈیو میں نے بنائی تھی نا اس بیچارے کے چھ بکرے جو ہے نا ختم ہو گئے تھے سڑ گئے تھے کیونکہ وہ پلالی انہوں نے ڈالی ہے اس میں کسی نے تیلی پھینک دی ہے پتہ نہیں کیا کیا جو راستے میں انہوں نے پھر آگ لگ گئی ہے تو باقی چار بکروں کو جو ہے نا بالکل وہ بھی بال ان کے سڑے ہوئے تھے اللہ پاک خیر کرے گا انشاءاللہ تو انشاءاللہ مزید اچھی ویڈیو بنائیں گے احتیاط اچھی چیز ہوتی ہے نا آپ ڈیرہ غازی خان میں ایک بار ضرور وزٹ کریں انشاءاللہ اچھی چیزیں ملیں